नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल कह दीजिए, किससे कहा जा रहा है? आयत नंबर 10 सूरह ज़ुमर। कुल कह दीजिए या इबादी, ए मेरे बंदो, अल्लज़ीना वो जो, आमनु ईमान लाए। क्या है इस आयत में अल्लाह ताला का मोहब्बत का अंदाज देखिए कि कह दीजिए ए मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, उनके लिए है, वरना जो ईमान नहीं लाते उनके लिए क्या है? ए काफिरो, ए मुनाफिको, इस तरह की अंदाज है ना। और यहाँ पर जो ईमान वाले अल्लाह ताला उनको क्या कहते हैं? ए मेरे बंदो वो जो ईमान लाए हो, इत्तकू डरो, रब्बकुम अपने रब से, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जिन्होंने अहसनु अच्छा किया, फी हाज़िहि दुनिया इस दुनिया की जिंदगी में, हसनतुन भलाई है, व और अर्दुल्लाही जमीन अल्लाह की, वासियतुन वसी है, इन्नमा बेशक युवफ़ा पूरा पूरा दिया जाएगा, साबिरूना सब्र करने वालों को, अजरहुम उनका अज्र, बिगैरी बगैर हिसाबिन हिसाब के, बगैर हिसाब के। यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं उन लोगों से जो ईमान लाए हैं कि अपने रब से डरो। अच्छा, ईमान वाले तो डरते ही हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि डरो ताकि शैतान से बचे, क्योंकि डरने से, जब हमारे अंदर अल्लाह ताला का डर होगा तो शैतान से भी बचेंगे, और जिसके अंदर डर होता है उसी के अंदर आजिज़ी और उसी के अंदर तकवा होता है। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? डरो अपने रब से और किन लोगों के लिए? जिन्होंने दुनिया में अहसनु अच्छा किया, उनके लिए भी क्या है? अच्छाई है। यानी अगर दुनिया में जो भी बोगे, जो भी खेती करोगे, वहां पर वो खेती वैसे ही पाओगे, अच्छा बोगे तो अच्छा पाओगे, ठीक है। और अल्लाह ताला की जमीन वसी है, मतलब क्या है इसका? क्यों आ गई ये आयत यहाँ पर? अल्लाह ताला की जमीन वसी है, तो अल्लाह ताला की जमीन वसी है, यानी अगर कहीं कोई परेशानी है, हम दीन को फॉलो नहीं कर पा रहे, नमाज के ऊपर पाबंदी है, घर में छुपकर भी नमाज नहीं पढ़ पा रहे हैं, और हमारा जो है दीन को फॉलो करना मुश्किल हो गया है, तो फिर वहां से हिजरत कर जाओ, वहां से निकल जाओ, क्योंकि अल्लाह ताला की जमीन वसी है। और फिर जब मौत के फरिश्ते आते हैं, जब मलकुल मौत आती है, तो अगर किसी ने माइग्रेट नहीं किया होगा और वहीं उसी में अपना दीन छोड़ दिया, माइग्रेट नहीं किया, तो उसके लिए क्या है? तो वो मारते जाएंगे और क्या पूछेंगे कि अल्लाह ताला की जमीन वसी नहीं थी? निकल के तो देखते, अल्लाह ताला की जमीन को वसी पाते, अल्लाह के खातिर निकलते तो सही। इसलिए जहां हमारा रहना मुश्किल हो जाए, दीन को फॉलो करना मुश्किल हो जाए, वहां से निकल जाए। और सब्र करने वालों को पूरा पूरा दिया जाएगा बगैर किसी हिसाब के। सब्र ही तो होता है ना, ये अल्लाह के खातिर सब्र करो और सब कुछ छोड़ के वहां से चले जाओ। कुल कह दीजिए, इन्नी बेशक मैं, उमिरतु मुझे हुक्म दिया गया है, अन ये माजी है ना, उमिरतु मुझे हुक्म दिया गया, मजहूल है ये, अन के आबुदा मैं इबादत करूं, अल्लाह की, मुखलिसन खालिस करते हुए उसी के लिए, अद्दीना दीन को। यानी मुझे सिर्फ ये हुक्म दिया गया है, यानी नबी से कह रहे हैं कि सबसे कह दो, मुझे सिर्फ ये हुक्म दिया गया है कि मैं सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करूं, सिर्फ उसी के लिए अपने दीन को खालिस कर लूं। यानी हमें किसी और की परवाह नहीं करनी, लोग क्या कहेंगे, और मैं दीन के काम में चल रही हूँ, मेरे घर वाले क्या कहेंगे, मेरे रिश्तेदार क्या कहेंगे, मुझे नीचा समझेंगे, मुझे बहुत बैकवर्ड समझेंगे, मुझे छोटी सोच वाला समझेंगे, ये सब भूल जाओ। अल्लाह के खातिर जीना है, और खालिस तभी होगा जब हम सिर्फ अल्लाह के खातिर काम करेंगे। यानी सिर्फ ये सोचो कि मेरा अल्लाह मेरे बारे में क्या सोचता है। अगर अल्लाह, फिर मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आसमानी दुनिया में हमें अच्छाई के साथ याद किया जाता है, तो दुनिया में भी हमारे लिए इज्जत फैला दी जाती है। अल्लाह ताला इस इज्जत को फैला देता है, तमाम लोगों के दिल में डाल देता है। और अगर आसमानी दुनिया में हमें बुराई के साथ याद किया जाएगा, तो दुनिया में भी बुराई के साथ। इसलिए अल्लाह के रास्ते पर चलकर कभी भी आप रुस्वा नहीं हो सकते। इसलिए सिर्फ किसके खातिर काम करें? अल्लाह के खातिर। व उमिरतु और मुझे हुक्म दिया गया है, ली अन ये के अकूना मैं हो जाऊं, अव्वला सबसे पहला, मुस्लिमीन फरमाबरदार, यानी सबसे पहले ईमान लाने वालों में से हो जाऊं। कुल कह दीजिए, कुल कह दीजिए, इन्नी बेशक मैं, अखाफू मैं डरता हूँ, इन अगर असैतु मैंने नाफरमानी की, ये भी माजी है,
रब्बी अपने रब की, मेरे रब की, अजाबा अजाब से, यौमिन अजीम बड़े दिन के। यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप कह दीजिए कि अगर मैं अल्लाह ताला की नाफरमानी करूंगा तो मुझे भी अजाब आ जाएगा। यानी नबी को कहा जा रहा है, अगर अल्लाह को, यानी अगर अल्लाह नबी को कह रहे हैं तो हम बच पाएंगे? हम तो जरूर हम पर अजाब आएगा। कुल कह दीजिए अल्लाह, अल्लाह की, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, मुखलिसन खालिस करते हुए, लहू उसके लिए, दीनी अपने दीन को। यानी मैंने सिर्फ और सिर्फ किसके लिए काम किया, किसकी इबादत की, अल्लाह की। सिर्फ अपना दीन मैंने किसके लिए खालिस कर दिया, अल्लाह ताला के लिए। तो यहाँ पर आप देखें इस आयतों में खालिस खालिस वर्ड आ रहा है, तो हमें भी क्या करना है, खालिस अल्लाह के लिए। ये ख्याल दिल में लाना ही नहीं है कि लोग क्या सोचेंगे। अगर ये ख्याल दिल में आ गया ना, बस फिर वही लोग ना आखिरत के दिन छोड़ देंगे। वो कहेंगे हमने कहा था तुमसे कि हमारे पीछे चलो, हमने कहा था कि हमारी खुशी का ख्याल करो, हमने तो नहीं कहा था। खुशी का ख्याल तो अल्लाह ताला की खुशी का ख्याल करना था। अगर अल्लाह ताला की खुशी का ख्याल करते तो अल्लाह ताला तुम्हें यहाँ खुश करता। दुनिया में आप अल्लाह को खुश करेंगे, अल्लाह आपको मरने के बाद महशर के वक्त जब अल्लाह की जरूरत होगी तब अल्लाह ताला आपका साथ देंगे। यहाँ अल्लाह को छोड़ दिया तो वहां भी अल्लाह को छुटा हुआ ही पाएंगे अपने आप से। फाबुदू तो तुम इबादत करो, माँ जिसकी, शी तुम चाहो, मिन दुनी ही उसके अलावा। कुल कह दीजिए इन्नल खासिरीना बेशक खसारा पाने वाले, अल्लदीना वो लोग हैं जिन्होंने, खसीरू खसारे में डाला, अनफुसहुम अपने आप को, व अहलीहिम और अपने घर वालों को, यौमल क़यामती क़यामत के दिन, अला खबरदार यही है वो, खुसरानुन खसारा, ये जमा है खुसारा, खुसरानुन खसारा, मुबीन खुल्लम खुल्ला। यानी अल्लाह ताला नबी को तसल्ली दे रहे हैं कि उनसे कह दो कि तुम्हें जिसकी चाहे तुम इबादत कर लो अल्लाह के अलावा, लेकिन उनको ये भी बता दो सबसे ज्यादा नुकसान में कौन लोग हैं। कौन है सबसे ज्यादा नुकसान में लोग? जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला और अपने घर वालों को भी खसारे में डाला। यानी आखिरत की परवाह नहीं करी, अपनी नमाजों की परवाह, अपने दीन की परवाह, अपने अल्लाह की परवाह किसी की नहीं करी, तो वही कौन है सबसे ज्यादा खसारा पाने वाला। लहुम उनके लिए, मिन फौकिहिम उनके ऊपर से, जुललुन छतरियां हैं, साए हैं, मिनन नारी आग के। फिर मैंने कहा था वही इमेजिनेशन, आप इमेजिन करिए, एज्यूम करिए आग किस तरह होती है कि कमरे में भी, ऊपर भी, छत पर अचानक से आग लग जाए, दीवारों में भी अचानक से आग निकलने लगे, जमीन में भी आग लग जाए। फिर कहाँ भागेंगे? दरवाजे की तरफ। चलिए भाग लिए दरवाजे की तरफ, फिर दरवाजा भी बंद हो, फिर क्या करेंगे? तो वही है, उनके लिए उनके ऊपर से छतरियां होंगी, मतलब साए और छतरियां दोनों का लफ्ज इस्तेमाल होता है। बादल के लिए आग के, वमिन ताहतिहिम और उनके नीचे से, जुलनुन छतरियां हैं, साए हैं, जालिका ये है, युखव्विफु डराता, यही है जो डराता है अल्लाह बिही उसके साथ, इबादहु अपने बंदों को, या इबादी ए मेरे बंदो, फत्तकूनी तो डरो मुझसे। यानी यही चीज है, यानी यही आग है जिससे अल्लाह ताला तुम सबको डराता है। तो अल्लाह क्या कह रहे हैं? तो डरो, क्योंकि अल्लाह तुम्हें इन सब चीजों से डराता है, तो हमारा क्या काम है कि हम उससे डरें, आग से डरें, क्योंकि आग हमें एक सेकंड की भी बर्दाश्त नहीं होती। आग तो क्या, हमें स्टीम भी बर्दाश्त नहीं होती। अगर रोटी में से धुआं स्टीम निकल जाए और हमारे हाथों को लग जाए, क्या हाल होता है? वहीं छाला आग से ज्यादा परेशान करता है, वो जलने से ज्यादा, है ना? तो वो कैसे बर्दाश्त होगी? वल्लदीना और वो लोग जिन्होंने, इज्तनाब किया मतलब बचे, इज्तनाब करना मतलब बचना, वो लोग जिन्होंने इज्तनाब किया यानी बच गए, तागूत से, तागूत कौन है? शैतान से, अन ये के याबुदूहा वो इबादत करें उसकी, व अनाबू और रुजू किया इल्लाही अल्लाह की तरफ, लहुम उनके लिए अलबुशरा खुशखबरी है, फबशिर तो खुशखबरी दे दीजिए, इबादी मेरे। यानी किन लोगों से? अगर शैतान से बच गए तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? शैतान से बचकर जो मेरे पास आ गया उसको खुशखबरी दे दो। और किसकी खुशखबरी? जन्नत की खुशखबरी, उसके लिए है जन्नत। तो यानी शैतान
इबादत शैतान की होती है, क्योंकि बुतों की पूजा करने के लिए या किसी और की इबादत करने के लिए कौन कहता है? शैतान। और वहां सामने जाकर कौन खड़ा हो जाता है? शैतान। और इबादत किसकी हो रही होती है? वो शैतान की, अल्लाह की बजाय। तो वो जो शैतान से बच गया, यानी वो, उसके लिए खुशखबरी है। अल्लज़ीना, वो लोग जो यस्तमीऊना, गौर से सुनते हैं। यस्तमीऊना, इस्तमा, समिया भी सुनना होता है, लेकिन यहाँ पर यस्तमीऊना, गौर से सुनना। वो लोग जो गौर से सुनते हैं अलकौला, बात को, फयत्तबीऊना, फिर वो पैरवी करते हैं, अहसनू, उसके आहसन की। यही लोग हैं, उनके लिए हुदाहुम, उनकी हिदायत है। उनको हदा, हिदायत दी, उसने हिदायत दी, ये माजी है। हदा, उसने हिदायत दी उन्हें, किसने? अल्लाहु, अल्लाह ने। फउलाइका, तो यही लोग हैं जो उलुल अलबाब, अकल वाले हैं। यहाँ पर किसकी बात हो रही है? एक तो गौर से सुनना, और सिर्फ गौर से सुनना ही नहीं बल्कि आहसन की पैरवी करना और शैतान के वसवसों से बचना। तो अल्लाह ताला ने बता ही दिया तरीका। यहाँ पर इन दो आयतों में क्या पता चल रहा है? जो शैतान से बच गया, और शैतान से बच गया, उसके लिए जन्नत है। और बचेगा कौन शैतान से? जो कुरान को गौर से सुनेगा। फिर गौर से सुनने तक ही नहीं है, बल्कि गौर से सुनने के बाद उस पर जो अमल करेगा, आहसन की पैरवी करेगा, यानी सबसे अच्छी पैरवी करेगा, उसमें से सबसे अच्छे तरीकों की पैरवी करेगा, वो यही लोग हैं जो उलुल अलबाब, अक्ल वाले हैं। इसलिए अगर किसी को हिदायत पर लाना हो तो उसको कुरान सुनाओ, ठीक है? कुरान ज्यादा से ज्यादा खुद भी सुनो, दूसरों को भी सुनाओ, ठीक है? और अभी यहाँ पर आप सुनने आ रहे हैं, अब यहीं तक मत बैठे रहिएगा। एक स्टेज हो गई सुनने की, कुरान पूरा हो गया, सुन लिया, बहुत सुना आपने मुझे यहाँ पर बैठ के, अब आगे सुनाना भी है ना, वो भी काम करना है आपको, और फिर पैरवी भी करनी है आसन की, अगर अकल वाले बनना है। क्योंकि अकल वाले तो यही लोग अल्लाह के नजदीक। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा MBBS करने वाला अकलमंद है, या IIT में पढ़ने वाला अकलमंद है, या डॉक्टरेट की कोई सी भी डिग्री लेने वाला अकलमंद है। अल्लाह ताला ने कहा जो कुरान का इल्म रखता होगा वो अकलमंद है, जो गौर और फिक्र करता होगा वो अकलमंद है, जो शैतान से बच गया वो अकलमंद है। अफमन, तो क्या जो हक का साबित हो गई अलैहि, उस पर, कलीमतु, बात, अल अजाबी, अजाब की, अफा अंता, तो क्या आप, तुनकिजु, बचाएंगे, नफसा मतलब बचाना, तो क्या आप बचाएंगे उसे जो फिर नारी, आग में है। यानी नबी को कह रहे हैं कि जो आग में चला गया, क्या आप उसको बचा सकते हैं? नहीं बचा सकते। जो गुमराही पर चला गया, जिसके ऊपर अजाब साबित हो गया, उसको नहीं बचा सकते आप। तो इससे क्या पता चलता है? अगर हम ये सोचकर बैठे कि चलो गुनाह कर लो, हमारे नबी हमारे लिए सिफारिश कर देंगे, तो बेकार की बात है। ये सिफारिश वो करेंगे, लेकिन किसके लिए करेंगे? फिर मैंने वही बताया था, कंपार्टमेंट का होता है ग्रेस, जिसको टीचर जो है, जिसके कितने 33 वाला पास होता है, और 30 लाया है, बेचारे को 3 नंबर की जरूरत है, बस वही पास होगा। उसको टीचर जबरदस्ती पास कर देती है, सिफारिश करके, प्रिंसिपल से भी कर देंगी, माँ बाप भी कर सकते हैं कि 3 नंबर ही तो है, दे दीजिए, है ना। लेकिन जिसके बिल्कुल ही 3 नंबर आए और उसे 30 नंबर की जरूरत है, उसके लिए तो माँ बाप भी आगे नहीं आएंगे, कहेंगे बेटा अगले साल मेहनत करना, है ना। तो नबी भी किसके लिए सिफारिश करेंगे? जिसको थोड़ी सी मतलब बस वो जरा सी नेकियों से रह गया, थोड़ी सी नेकियां मिल जाती तो आगे चला जाता जन्नत में, उसके लिए सिफारिश होगी। लेकिन अल्लदीना, वो जिन्होंने इत्तक़ौ, तकवा किया, रब्बहुम, अपने रब का, उनके लिए गुरफुन, बाला खाने हैं, ऊपर की मंजिलें हैं, मिन फौकिहा, उनके ऊपर से, गरफुन, बाला खाने हैं, यानी उनके ऊपर और बाला खाने हैं, मबनीयतुन, बनाए हुए, बनीन से बनाए ना, ये मबनीय, बनाए हुए, तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहा, उनके नीचे से, अनहार, नहरे, वादल्लाही, वादा है अल्लाह का, ला युखलिफु, नहीं खिलाफ करेगा अल्लाह मियाद, अपने वादे के। यानी जिन लोगों ने अपने रब का तकवा किया, उनके लिए मंजिलें हैं, ऊपर की मंजिलें, फिर उन मंजिलों के ऊपर और मंजिलें, यानी टॉप पर जाएंगे, यानी सबसे ऊपर की मंजिलों में जाएंगे। और आप ये देखिए, जितना ऊपर होते हैं ना नजारा, उतना अच्छा नजर आता है। हिल स्टेशन में भी चले जाएं, अगर नीचे होंगे तो पहाड़ों के ऊपर कुछ देख पाएंगे। जब आप ऊपर जाएंगे, जितना ऊपर बढ़ते हैं उतनी खूबसूरती बढ़ती जाती है। आप हिल स्टेशन पे भी जाएंगे, जितना ऊपर जाएंगे उतनी खूबसूरती बढ़ती चली जाएगी। और फिर क्या होगा? उनके नीचे से नहरें बहती होंगी,
اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کبھی بھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں جاتا۔ علم کیا نہیں ترا آپ نے دیکھا، بے شک اللہ نے انزلہ نازل کیا، من السمائی آسمان سے، ماءً پانی، فسلکہ پھر اس نے چلایا اسے، سلکہ مطلب چلا دیا، بہا دیا، چلایا اسے، ینابیع چشمے بنا کر، فی الارض زمین میں، ثم پھر یخرج وہ نکالتا ہے بھی اس کے ساتھ، زرعن کھیتی کو، مختلفاً مختلف ہیں، الوانہ اس کے رنگ، ثم پھر بہیج وہ خشک ہو جاتی ہے، کون؟ کھیتی، فتراہ پھر دیکھتے ہو اسے، مصفرن زرد، پھر یجعلہ وہ بنا دیتا ہے اسے، حطامن ریزہ ریزہ، ان فی ذالک بے شک اس میں، لذکر ضرور ہی نصیحت ہے، للأولی الالباب عقل والوں کے لیے۔ یعنی یہاں پر کھیتی کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، آسمان سے کیسے پانی آتا ہے اور پانی چشموں کی شکل میں بہہ نکلتا ہے، یعنی ایک جگہ پانی آیا، پھر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں چشمے بنا دیے اور وہ جگہ جگہ پھیل گیا، وہیں سے کھیتیاں نکل آئیں۔ لیکن کچھ زمین ایسی تھی جو کہ خشک ہو گئی، آپ دیکھو کہ وہ زرد ہو گئی، وہ بیکار ہو گئی، اور بیکار کھیتی کا کیا ہوتا ہے، ریزہ ریزہ ہو کے اڑ جاتی ہے، وہ کسی کام کی نہیں رہتی۔ تو اس لیے، اور یہاں پر وحی الہی بھی ہے، یعنی وحی الہی اللہ تعالیٰ کا کلام بارش کی شکل میں ہمارے اوپر نازل ہوا، اور اس میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس کو لیا اور وہ چشموں کی شکل میں دور دور پھیل گئے، اور وہیں سے خیر نکل گئی، وہیں سے پھول پتیاں نکل گئی، گرینری ہو گئی۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو وہیں ختم ہو جاتے ہیں، یعنی خود سن لیا اور ختم، زرد ہو گئے، ریزہ ریزہ ہو گئے۔ اور پھر دیکھیے جو پلانٹ گرو نہیں کرتا، جو بڑھتا نہیں ہے، وہ کیا ہو جاتا ہے، اس کا حشر، وہ سوکھ جاتا ہے، اور پھر کیا ہو جاتا ہے، سوکھ کر اس کو کون رکھتا ہے، اس کو پھینک دیا جاتا ہے، اس کو اکھاڑ کے الگ ڈال دیا جاتا ہے۔ تو جب ہمارا کام کیا ہے کہ ہمیں گرو کرنا ہے اور ہمیں پھیلنا ہے، چشموں کی شکل میں پھیلنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی نظروں میں بھی کام کے ہو جائے، بیکار کے نہ ہو، اللہ تعالیٰ میں پھینکے نہ ہو عذاب میں۔ افمن تو کیا جو شرح کھول دیا اللہ نے، صدرہ اس کا سینہ، للاسلامی اسلام کے لیے، فہوا تو وہ ہے، النوری ایک نور پر، نورن ایک نور پر، من ربہ اپنے رب کی طرف سے، فویل تو ہلاکت ہے، للقاسیتی ان کے لیے کہ سخت ہیں، قاسیہ فاعل ہے، سخت ہیں، قلوبہم ان کے دل، یعنی دل والے، سخت دل والے، من ذکر اللہ اللہ کی یاد سے، یہی لوگ ہیں فی دلال مبین کھلی ہوئی گمراہی میں۔ یعنی اسلام کے لیے سینہ کب کھلتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، یعنی اسلام دل میں آ جانا، یعنی اسلام ہمارے دل میں آ گیا۔ اسلام دل کے دروازے پر نوک کرتا ہے، کھٹکھٹاتا ہے، نوک کرتا ہے، پھر آپ کی مرضی کہ آپ اس کو کھولیں یا نہ کھولیں۔ اور نور، جس کے دل میں اسلام آ گیا، پھر اس کے دل میں نور آ جاتا ہے، اور نور کس کے دل میں آتا ہے، جو اسلام کو قبول کرتا ہے، اسی کا دل پھر منور ہو جاتا ہے، روشن ہو جاتا ہے۔ اور صرف علم کی حد تک نہیں، سبمیشن کے لیول تک، یعنی آپ کو صرف یہ نہیں کہ آپ صرف علم ہی حاصل کریں، سبمیشن کیا ہوتا ہے، کمپلیٹ، اس کو کرنا بھی، عمل بھی لانا، وہ ہوتا ہے، یعنی اس کو عمل میں بھی لانا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتنے ہی قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن ان پر لعنت کرتا ہے۔ کن پر کرتا ہے لعنت؟ قرآن میں لکھا ہے کہ جھوٹ بولنے والوں پر لعنت ہے۔ میں پڑھے جا رہی ہوں، ٹھیک ہے، جھوٹ بولنے والوں پر لعنت ہے۔ پڑھ لیا اور پھر جھوٹ بول دیا، پھر قرآن ہی کہے گا ابھی پڑھا اور پھر جھوٹ بول دیا، اللہ تعالیٰ اسی پر لعنت کرے، ایسے لعنت۔ اور پھر پڑھے جا رہے ہیں، اس کے اندر پتا ہے ہم پڑھے جا رہے ہیں، یعنی ہم نے عربی پڑھ لی، اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کری، اور ہمیں پتا ہے کیا لائن ہمیں نہیں پتا، لیکن اس کا مطلب کیا ہے، وہی ہم پر اس کا مطلب فٹ بیٹھ گیا، یعنی کافروں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، جھٹلانے والوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت۔ اب جھٹلانے والے کون ہو گئے؟ جو قرآن کو جھٹلائیں۔ اور قرآن کو کون جھٹلاتا ہے؟ جس کو سمجھ میں نہیں آتا، اور جس کو قرآن سمجھ میں آ جاتا ہے نا، جو سمجھ کر پڑھتا ہے، اس پر قرآن پہ لعنت نہیں کرتا، کیونکہ وہ عمل کرنے کی بھی کوشش کرے گا، اور جو عمل نہیں کرتا قرآن اس پر بھی لعنت بھیجتا ہے۔ تو اس لیے اس معاملے میں بہت زیادہ ہمیں محتاط رہنا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ کچھ دیہاتی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے
اور کہنے لگے کہ آپ اپنے بچوں کو چومتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. تو ان دیہاتیوں نے کہا تو اللہ کی قسم ہم تو اپنے بچوں کو نہیں چومتے، یعنی جو بچوں کو کس کر دیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ نے تمہارے اندر سے رحم اٹھا لیا تو میں کیا کر سکتا ہوں. یعنی یہ بھی سخت دل کی علامت ہے. اور اگر ہمارے دل میں قرآن نہیں جاتا تو اس کا مطلب یہ کہ ہمارے دل سخت ہو گئے، اور اگر دل سخت ہو گئے تو یہ بہت ہی زیادہ گمراہ والی بات ہے، یعنی ہم گمراہ ہوتے چلے گئے. تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہر وقت آہستہ آہستہ کر کے، ابھی میں نے بتایا گرو کرنا ہے، علم حاصل کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا اور آپ بیٹھ جائیں کہ میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہا، کوشش بھی نہ کرو. تو 3 جگہوں پر اپنا جائزہ لو. ایک، قرآن پڑھتے وقت آپ کے اندر سے کیفیت کیا ہوتی ہے. دوسرا، دین کی مجلس میں آپ یہاں بیٹھے ہیں، آپ کی کیا کیفیت ہے. تیسرا، اکیلے. اب آپ نے قرآن پڑھ لیا، دین کی مجلس میں آپ کا عمل الگ ہوا، سب کے سامنے ہو سکتا ہے ہم گلاف چڑھا لیں اپنے اوپر، ہے نا، خوبصورت کر کے دکھائیں اپنے آپ کو. اب اکیلے میں بھی اپنا جائزہ لینا ہے کہ کیا میں ان تینوں جگہوں پر سیم ہوں یا الگ الگ جگہ. اگر تینوں جگہوں پر الگ الگ ہوں اور قرآن کے اکارڈنگ نہیں ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دل سخت ہو گئے. پھر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ میرے دل نرم کر دے. اب دل کی سختی اگر آ جائے تو اس کا علاج کیا ہے؟ اگر دل سخت ہو جائے تو اس کا علاج کیا ہے؟ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو مسکین کو کھانا کھلاؤ اور یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو، یعنی اپنے سے چھوٹوں کو دیکھو، تب آپ کے دل نرم ہوں گے. ہاسپٹل جایا کرو، ہاسپٹل جا کے، اور ایسے ایسے بڑے بڑے ہاسپٹل اگر جانے کا موقع ملے تو جا کر وزٹ کر کے آنا. پھر دیکھنا کہ کیسے، جیسے صدر جنگ ہو گیا، ایمس ہو گیا، وہاں تو بہت ہی زیادہ کریٹیکل پیشنٹ ہوتے ہیں جن کے بچنے کی امید نہیں ہوتی، اور کیسی کیسی حالت میں وہ ہوتے ہیں. تو اللہ نے نازل کی احسنا بہترین الحدیثی بات کتابن، ایسی کتاب متشابہن آپس میں ملتی جلتی ہے، متشابہن ملتی جلتی ہے، مسانیہ دہرائی جانے والی ہے، تقشعر لرزنے لگتے ہیں، منہ اس سے، جلودو کھالے، جلدے کھالے، لرزنا مطلب ایک دم سے گوس پمپل کھڑے ہو جاتے ہیں نا، وائبریشن سی ہو جاتی ہے ہمارے اندر، اس کو لرزنے لگتی ہیں اس کے کھالے. الذین، ان لوگوں کی جو یخشون ڈرتے ہیں اپنے رب سے، پھر تلین نرم ہو جاتی ہیں، جلودہم ان کی جلدیں یعنی ان کی کھالے، وقلوبہم اور ان کے دل، الی ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے. ذالکہ یہ ہے، ہدی اللہ ہدایت اللہ کی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، بھی اس کے ساتھ، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، ومن اور جسے یدلل گمراہ کر دے اللہ، فما تو نہیں ہے لہو اس کے لیے، من ہادن کوئی ہدایت دینے والا. اللہ تعالیٰ نے قرآن بتا دیا. قرآن کیسی کتاب ہے؟ آپس میں ملتی جلتی ہے، یعنی ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے شروع میں کچھ اور کہہ دیا بعد میں کچھ اور کہہ دیا. ایسا نہیں ہے نا، شروع میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جھوٹ مت بولو اور بعد میں کہہ دیا نہیں بول سکتے ہو کبھی کبھی، ایسا نہیں ہے نا. یا اللہ تعالیٰ نے شروع میں کہا ہو روزے فرض ہیں اور بعد میں کہا ہو کہ نہیں چھوڑ بھی سکتے ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی جو بات شروع میں ہے وہی بات آخر میں ہے، ملتی جلتی ہے، پھر دہرائی جانے والی ہے. ایک چیز کو اللہ تعالیٰ بار بار دہرا کر بتاتے ہیں. کیوں بتاتے ہیں؟ بھول مت جانا میرے بندو، نصیحت حاصل کرو، بار بار سمجھانے کے لیے کہ اچھے سے سمجھ میں آ جائے. جیسے ہم بچوں کو بار بار دہرا کر سمجھاتے ہیں، بار بار ایک چیز کو کہتے ہیں لیکن انداز الگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ ہم بھول نہ جائیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے، ہماری جلد، ہماری کھالیں، ہماری باڈی لرزنے لگتی ہے کبھی کبھار نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے بندوں کی، جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، ان کے کھالے اور ان کے دل لرزنے لگتے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگتے ہیں، ان کی کیفیت بدل جاتی ہے قرآن پڑھتے ہوئے. جو اللہ سے ڈرتے ہیں یہی اپنے آپ کا جائزہ لے لیں. اگر میں قرآن پڑھیں گھر جا کر بہت اچھی آواز میں قرأت کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ واقعی اللہ سے ڈرتے ہیں یا نہیں ڈرتے. سمجھ کے پڑھیں گے، قرأت کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ اپنے آپ ہی وائبریشن ہوگی آپ کے اندر، اپنے آپ ہی آنکھوں سے آنسو نکلیں گے. اور اب سوچے کہ میرے رونگٹے کس بات پہ کھڑے ہوتے ہیں نا، لرزنا. تو سوچے کہ میرے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں کہیں میں بوریت، ایسا تو نہیں ہے قرآن پڑھ کے مجھے بوریت ہو رہی ہے، ایسا تو نہیں ہے میرا دماغ کہیں اور رہتا ہے، ایسا تو نہیں ہے کلاس میں سو رہی ہوتی ہوں.
اور اگر یہ سب کام نہیں ہو رہے اور رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں, اثر کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہمارے دل نرم. افمن, تو کیا جو یتقی بچے گا, بی وجہہ اپنے چہرے کے ساتھ, سوء العذابی برے عذاب سے, یوم القیامتی قیامت کے دن, وقیلا اور کہا جائے گا, للظالمین ظالموں سے, ذوقوا چکھو جو تھے تم تکذبون کمائی کرتے. یعنی جس کے دل سلامت ہے وہ برے عذاب سے اپنے چہرے کو بچا لے گا. چہرے کو بچانے کا مطلب کیا ہے؟ چہرے کے بلے ڈالا جائے گا نا انسان, جس کا چہرہ بچ گیا یعنی وہ بھی بچ گیا برے عذاب سے, ورنہ ظالم جو ہے ان کو وہی ملے گا جو انہوں نے عمل کیا ہوگا. کذبا جھٹلایا, الذین ان لوگوں نے, جو من قبلہم ان سے پہلے تھے, فآتاہم تو آیا ان کے پاس عذاب, من حیث جہاں سے, لا یشعرون نہیں وہ شعور رکھتے. یعنی جب قرآن کو جھٹلایا گیا تب عذاب آ گیا. اور پہلے ہم مسلمانوں نے بھی, پہلے مسلمانوں کو قرآن کے ذریعے ترقی ملی, اب اور عزت ملی, عروج ملا, رعب ڈال دیا گیا لوگوں کے دل میں مسلمانوں کے لیے. اور جیسے ہی مسلمانوں نے قرآن کو چھوڑ دیا ان کا ڈکلائن ہوتا چلا گیا اور ان کو عزت کی بجائے ذلت ملنی شروع ہو گئی. اور پھر عذاب اللہ تعالیٰ کا, فَأَذَاقَهُمْ تو چکھایا انہیں اللہ نے, اذاقا اس نے چکھایا, یعنی کس نے؟ اللہ نے, خزیا رسوائی, فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں, وَلَعَذَابُ اور ضرور ہی عذاب آخرت کا, اکبرو زیادہ بڑا ہے, لو کاش کانو ہوتے ہو, یا لمو جانتے, یعنی دنیا سے زیادہ سخت عذاب کون سا ہے؟ آخرت کا. وَلَقَدْ اور در حقیقت ضربنا بیان کی ہم نے, للناسی لوگوں کے لیے, فی حاضل قرآنی اس قرآن میں, من کل مثل ہر قسم کی مثال, لعلہم شاید کہ وہ, یتذکرون نصیحت پکڑے. تو بار بار اللہ تعالیٰ مثال کیوں دے رہے ہیں؟ نصیحت پکڑنے کے لیے. اس لیے بار بار اللہ تعالیٰ مثالیں دے دے کر ہمیں سمجھاتے ہیں. قرآنن قرآن, عربین عربی, غیرہ نہیں ہے, ذی عوجن ٹیڑھا پن ٹیڑھ والا, شاید کہ وہ یتقون ڈر جائیں. یعنی قرآن جو ہے وہ عربی زبان میں, اور عربی زبان میں بھی اس لیے تاکہ وہ سمجھ میں آ جائے, تاکہ لوگ ڈر جائیں. اس کے اندر کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے. ضرب اللہ بیان کی اللہ نے, مثلاً مثال, رجلن ایک آدمی کی, فیہ اس میں, شرکاء کئی شریک ہیں, متشاکسون آپس میں جھگڑنے والے, متشاکسون شین کاف سین اس کا روٹ ہے, آپس میں اختلاف کرنے والا, جیسے دن اور رات, ان کو بھی عربی میں متشاکسان کہتے ہیں. یہاں مشرک اور مخلص دونوں کی بات بتائی جا رہی ہے. وَرَجُلًا اور ایک شخص ہے جو سلامن صحیح سلامت ہے, مطلب اسلام والا ہے. لی رجولن ایک شخص کے لیے, حل کیا, یستویانی وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں, استوا سے بنا ہے ڈول کا صیغہ, یستویانی کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں, مثلاً مثال میں. تو آپ بتائیں کیا ایک شخص وہ ہے جو بہت سارے معبودوں کی عبادت کرتا ہے, یعنی ایک اللہ کے علاوہ سب کو مانتا ہے, اور ایک وہ ہے جو صحیح سلامت ہے, یعنی صرف ایک اللہ کو مانتا ہے. تو اللہ پوچھ رہے ہیں کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. یستویانی کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے اللہ کی نظروں میں. ایمان والا جنت والا ہے اور ایمان والا نہیں ہے وہ جنت والا بھی نہیں ہے. الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, بلکہ ان کے اکثر لا یعلمون نہیں علم رکھتے. انکا بے شک آپ, میتن مرنے والے ہیں, وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ بھی, میتون مرنے والے ہیں. دونوں ہی جمع ہے اور دونوں ہے نا, آپ بھی مرنے والے ہیں اور تمام لوگ بھی مرنے والے ہیں. ایک میت ہے اور میت سنگولر ہے, اور میتون پلورل ہے. آپ بھی مرنے والے ہیں, لوگ بھی مرنے والے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ہر کسی کو موت آنی ہے, اور نیند جو ہے وہ ہمارے لیے ایک چھوٹا سا اللہ تعالیٰ نے وہ دیا ہے, ہر روز آپ پریکٹیکل کرتے ہیں موت کا, یعنی نیند آتی ہے, آپ سوتے ہیں اور پھر اٹھ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس میں بھی, اس کو بھی دیکھو, غور و فکر کرو, اسی طرح جس طرح تم سو کر اٹھتے ہو اسی طرح تم آخرت میں اٹھ جاؤ گے, اور واقعی میں ایسے لگے گا کبھی تو میں سو کر اٹھتی ہوں آخرت میں. ثم بے شک, انکم پھر, انکم بے شک تم, یوم القیامتی قیامت کے دن, عند ربکم اپنے رب کے پاس, تختصمون تم جھگڑا کرو گے,
یعنی قیامت کے دن لوگ لڑیں گے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھگڑا کریں گے. اور کس بارے میں جھگڑا کریں گے؟ اپنے حقوق کے بارے میں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن تم لوگوں سے حقداروں کے حقوق ادا کروائے جائیں گے، یہاں تک کہ بغیر سینگ والی بکری کا بدلہ سینگ والی بکری سے لیا جائے گا. استغفر اللہ. اس طرح لڑائی ہوگی. اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی موت ایسی حالت میں آئے کہ اس کے ذمے 1 دینار اور 1 درہم بھی ہو تو اس کی ادائیگی اس کی نیکیوں سے کی جائے گی، کیونکہ وہاں دینار اور درہم نہیں ہوں گے. یعنی اگر قرض ہو تو ہر ایسی باتوں میں جھگڑا ہوگا، آپس میں نیکیاں دینی پڑیں گی. تو ایک بات یاد رکھیں کہ اقبال کا ہی اس میں ایک شعر آتا ہے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراہ سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. یہی ہے نا، ایک سجدہ اگر انسان کر لے خالص ہو کر 1000 سجدوں سے بچ جاتا. یعنی اللہ کے آگے اگر جھک جائے 1000 لوگوں کے آگے جھکنے سے بچ جاتا ہے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.